मसीह यस्सु के बाबरकत और कादिर नामे तमाम असीसों को, बहनों को और भाइयों को सलाम। उम्मीद करता हूँ कि आप सब खुदावंद यस्सु अल मसीह में खुश होंगे, क्योंकि खुदावंद का कलाम हमें ज़िंदगी और कुव्वत और ताकत से भरता है। आज का कलाम मुकद्दस, आज का हमारा टॉपिक खुदा के कलाम में से है इटर्नल लाइफ, हमेशा की ज़िंदगी, जो कि हम में से हर एक शख्स की ज़रूरत है। क्योंकि मेरे असीसों, जिस तरह हम अपनी जिस्मानी ज़रूरतों के लिए जो है जॉब करते हैं, नौकरी करते हैं, उसी तरह मेरे असीसों हमें इस हमेशा की ज़िंदगी के लिए भी तगोदो करनी है, कोशिश करनी है। और खुदावंद यीशु अल मसीह ने वादा किया है कि जो मेरा कलाम मेरे कहने पर अमल करता है वो हमेशा की ज़िंदगी पा चुका। मेरे अज़ीज़ों, आइए हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ते हैं। खुदा के कलाम में से यूहन्ना की मार्फत लिखी गई अंजील, उसका 5वां बाब, उसकी 24वीं आयत पर हम गौर करते हैं। खुदा के कलाम में लिखा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ, जो मेरा कलाम सुनता और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है, हमेशा की ज़िंदगी उसकी है और उस पर सज़ा का हुक्म नहीं होता, बल्कि वो मौत से निकलकर ज़िंदगी में दाखिल हो गया है। पाकलाम के पढ़े और सुने जाने पर ख़ास बरकत हो, आमीन। मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद का ज़िंदा कलाम मुक़द्दस वो हमें सिखा रहा है, और ये अल्फाज किसी और शख्स के नहीं बल्कि यस्सु अल मसीह के लबे मुबारक से निकले हुए अल्फाज हैं। यस्सु अल मसीह अपने लबे मुबारक से ये कलाम बयान करता है। मेरे अजीज़ों, इस आयत में चंद बातें हैं जिन पर हम गौर करके अपनी ज़िंदगी को बेहतर करेंगे, अपनी ज़िंदगी को हमेशा की ज़िंदगी की तरफ लेकर जाएंगे। पहली बात मेरे अजीज़ों, मैंने बयान किया कि ये किसी और शख्स ने नहीं बल्कि खुदावंद यीशु अल मसीह ने बयान किया। यहाँ पर हमें पहला लफ्ज़ जब मिलता है वो लफ्ज़ है मैं। मेरे अजीज़ों, मैंने बहुत दफ़ा बयान किया कि दुनिया में कोई शख्स ऐसा पैदा नहीं हुआ जो अपनी ज़ात के लिए मैं लफ्ज़ इस्तेमाल करे और वो खुदा के कहर से बच सके, बल्कि जब जब किसी ने ये लफ्ज़ अपनी ज़ात के लिए इस्तेमाल किया, अपनी ज़ात के अंदर वो ले आया, तब तब मेरे अजीज़ों, यस्सु या खुदा ने अब उन लोगों पर कहर नाजिल किया और उनकी ज़िंदगी को बख्शा नहीं, उनको इस सफ़ा हस्ती से मिटा दिया, उनका नामो निशान ख़त्म हो गया। अगर आज उनको कोई याद भी करता है तो बुरे अल्फाज में याद किया जाता है। मेरे अजीज़ों, आज हमें इस बात को सीखना है कि ये मैं लफ्ज़ खुदा सिर्फ अपने लिए इस्तेमाल करता है, क्योंकि यस्सु अल मसीह भी खुदा था, उसकी ज़ात में कोई गुनाह नहीं था, और जिसकी ज़ात में कोई गुनाह ना हो वो मेरे अजीज़ों वाकई सिर्फ और सिर्फ खुदा की हस्ती है। और यकीनन मेरा और आपका यस्सु अल मसीह वो खुदा था और है और रहेगा। मेरे अजीज़ों, आज हमें इस बात को सीखना है कि यीशु अपने लबे मुबारक से कह रहा है, मैं तुमसे सच कहता हूँ। यीशु अल मसीह कह रहा है कि मैं तुमसे सच कहता हूँ कि जो मेरा कलाम, दूसरा वर्ड, जो मेरा कलाम सुनता, मेरा कलाम यानी कि खुदा का कलाम, और मेरे भेजने वाले का यकीन करता है,
مائی ورڈ، میرا کلام، اس کے اندر میرے عزیز و طاقت ہے۔ یسوع المسیح نے جب جب بھی ورڈز بولے تو چیزیں مارز وجود میں آ گئیں۔ یسوع نے کہا، جا بیٹی، تیرے گناہ معاف ہوئے، سلامت چلی جا، اور چیزیں واقعی مارز وجود میں آئیں اور اس کے گناہ ہمیشہ کے لیے ختم ہو گئے۔ آج اگر ہم بھی زندگی چاہتے ہیں تو اس کے کلام پر ہمیں عمل کرنا ہے، اس کے کلام کو سننا ہے، اس کے کلام کو اپنی زندگی کے اندر رکھنا ہے، تاکہ جب جب ابلیس ہمارے پاس آئے تو ہم اس کو منہ توڑ جواب دے سکیں اور ابلیس کو ہم ہرا سکیں۔ پھر لکھا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا۔ بھیجنے والے، تیسرا لفظ ہے بھیجنے والے، یعنی کہ بھیجنے والا میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، یعنی کہ یسوع کو خدا نے بھیجا اور یسوع نے آگے شاگرد تیار کیے اور یسوع نے ان کو بھیجا، اور یسوع اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ میرے بھیجنے والے کا یقین کرتا ہے، ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے۔ ہمارا مین پوائنٹ ہمیشہ کی زندگی ہے۔ اگر ہم پہلی بات ہم خدا پر یقین کرتے ہیں، دوسری بات ہم اس کے کلام پر اگر یقین کرتے ہیں، تیسری بات اگر اس کے بھیجنے والے پر ہم یقین کرتے ہیں، تو چوتھی بات میرے عزیزو، انعام کے طور پر ہمیشہ کی زندگی آپ کی ہے۔ جس طرح میں نے خداوند یسوع المسیح کو قبول کیا، اس کے کلام پر عمل کرتا ہوں، مجھے ہمیشہ کی زندگی کا یقین ہے کہ میں پا چکا ہوں۔ اگر آج آپ بھی میرے عزیزو ہمیشہ کی زندگی چاہتے ہیں تو پھر خدا کے کلام پر عمل کیجیے، خدا پر یقین رکھیے اور اس کے کلام کو سنیے، اس پر عمل کیجیے اور اس کے بھیجنے والے پر یقین کر لیجیے کہ وہ خدا کا بندہ ہے اور وہ جو بھی بیان کر رہا ہے وہ خدا کے روح کی وساطت سے ہے، اور خدا کا روح میرے عزیزو ہمیشہ لوگوں کو زندگی اور قوت اور طاقت سے بھرتا ہے۔ اور میرے عزیزو پھر لکھا ہے، اور اس پر سزا کا حکم نہیں ہوتا، بلکہ وہ موت سے نکل کر زندگی میں داخل ہو گیا ہے۔ میرے عزیزو، سزا کا حکم آپ پر نہیں ہوگا۔ اگر آپ نے ہمیشہ کی زندگی پالی ہے تو آپ پر سزا کا حکم نہیں ہے، بلکہ آپ موت سے نکل کر، یعنی روحانی موت سے نکل کر آپ زندگی کی طرف بڑھ چکے ہیں اور خدا کے نام کو جلال دے رہے ہیں، اس کی پرستش کر رہے ہیں، اس کی حمد کر رہے ہیں، اور خدا کا کلام یہی سکھاتا ہے کہ ہم اس کی پرستش کریں، ہم اس کے نام کو جلال دیں، اس کے نام کی ستائش کریں۔ میرے عزیزو، ہم نے کلام مقدس میں سے سیکھا ہے کہ کس طرح ہم نے اپنی زندگی کو خدا کی ذات کی طرف لانا ہے۔ میرے عزیزو، یہ چند باتیں ہیں۔ میں خدا کی ذات کے لیے لفظ ہیں، یعنی کہ خدا پر یقین، دوسرا اس کے کلام پر یقین، تیسرا اس کے بھیجنے والے پر یقین، اور پھر ہمیشہ کی زندگی، اور اس کے بعد سزا کا حکم ہماری زندگی پر نہیں صادر ہوگا۔ اور چھٹی بات، موت سے نکل کر زندگی کی طرف ہم راغب ہو جائیں گے۔ آج میرے عزیزو، ہمیں موت سے نکل کر زندگی کی طرف راغب ہونا ہے تاکہ ہم برکت اور قوت اور طاقت حاصل کر سکیں۔ اس کلام مقدس کے وسیلہ سے آپ سب کی سلامتی ہو، آپ سب کو برکت ملے، اور میرے عزیزو ان باتوں پر ضرور غور کیجیے گا، یہ آپ کو زندگی دلا سکتا ہے۔ یہ الفاظ میرے نہیں ہیں بلکہ خدا کے الفاظ ہیں۔ یسوع المسیح نے ان جملوں کو بولا ہے۔
اور آپ ان پر یقین کیجیے اور خدا کے نام کو جلال دیجیے۔ خداوند آپ سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو۔ آمین۔